بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہاں پہ موجود تمام مدعین پریس کلب کے عہدیدار اور میرے صحافی بھائیوں السلام علیکم. مجھے نہایت خوشی ہے کہ یہ پروگرام تھوڑا ایک دو تین ہفتے لیٹ ہو گیا, بیچ میں مصروفیات ایسی آ گئی, لیکن آج ہم اکٹھے ہیں اور میری یہ خواہش تھی کہ میں آپ لوگوں کو خود یہاں بلا کر آپ لوگوں کے ساتھ ایک ملاقات کا موقع بھی مل جائے, اور ساتھ ساتھ یہ جو ہمارا ایک فرض بنتا ہے حکومت کا کہ ہم نے ہر سیکٹر کو جو ہے وہ ہم نے پروموٹ بھی کرنا ہے اور اس سیکٹر کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے. تو صحافت ایک ایسا شعبہ ہے کہ اس ڈپارٹمنٹ کا اگر آپ نام دیکھیں انفارمیشن اینڈ پبلک ریلیشن نام ہے اس کا. ہم نے انفارمیشن پہ زور دیا ہوا ہے, لیکن پبلک ریلیشن ساتھ اس لیے آتا ہے کہ صحافت اور صحافی جو ہے وہ گورنمنٹ کے اور عوام کے درمیان ایک برج ہے, کیونکہ ہر کونے میں, ہر گلی میں, ہر محلے میں, ہر شہر سے جو ایک فیڈ بیک آتا ہے مختلف قسم کے ان مسائل کا کہ جو عوام کو درپیش ہوتے ہیں, اور ایسی چیزوں کا کہ جس کے لیے عوام کی سہولیات کے لیے وہ ضروری ہوتی ہیں, تو ان کو اجاگر کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک ہی جو اپنی گورنمنٹ کے علاوہ ہمارے پاس ایک سیکٹر ہے وہ صحافت ہی ہے جو ہمیں اس چیز سے آگاہ کرتی ہے. اور اگر وہ کام ٹھیک نہیں ہو رہا اور ہو رہا ہے اور پھر ٹھیک نہیں ہو رہا, تو اس سے بھی آگاہی جو ہے وہ ہمیں صحافی برادری کی طرف سے ہی ملتی ہے, اور یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے. ہر چیز میں دونوں اینگل ہوتے ہیں, پازیٹیو اینڈ نگیٹیو. ابھی ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کی پازیٹیو سائڈ کا فائدہ لیتے ہیں یا نگیٹیو سائڈ پہ رکھ کے اس کو ابیوز کرتے ہیں, یہ ہمارے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو مجھے انشاءاللہ پورا یقین ہے کہ ہم نے مل کے کام کرنا ہے, اور مل کے ہم نے اپنا جو فرض ہے اس کو اپنے اپنے جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک اپرچونیٹی دی گئی, ایک ٹیلنٹ دیا گیا, ہم نے ایک اپنی ایک فیلڈ چنی, اور اس فیلڈ میں آ کر ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم اس میں اپنے اس فیلڈ کے اندر وہ کام کریں جس سے ہمیں بھی اس جہان اس جہان ہم سرخرو ہوں, اور اپنے اس فیلڈ کے لیے بھی ہم کچھ ایسا کچھ کر سکیں جس کو یاد رکھا جائے. تو ہم نے انشاءاللہ مل کے چلنا ہے, مل کے کام کرنا ہے. میں یہاں پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو اس وقت مسائل ہیں ملک کے اندر یا صوبے کے اندر, اس کے اندر ہمیں اپنی عوام کو, اپنے اداروں کو, اپنے ان ذمہ داران کو ایک آگاہ کرنا بھی ضروری ہے, اور ان کو بار بار اس کے اوپر ایک آگاہی کے ساتھ ساتھ پش کرنا بھی ضروری ہے کہ وہ اپنی غفلت نہ برتیں اور ان سب چیلنجز کا بھرپور مقابلہ کریں. اس کے لیے ہمیں آپ کی ہیلپ چاہیے, اور مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ پہلے بھی انشاءاللہ آپ کرتے رہے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی آپ کریں گے. میری یہ خواہش ہے کہ جو ہمارے پریس کلب ہیں وہ ریسپیکٹیبل اور پریزنٹیبل ہوں, تاکہ کوئی بھی وہاں پر آئے ہمارے صوبے میں تو ہمارے پریس کلب میں جب جائے تو اس کو ایک ایسا ماحول ملے, ایک ایسے اچھا قسم کا ایٹماسفیئر ملے کہ ان کو اندازہ ہو کہ ہمیشہ اچھے ایٹماسفیئر میں بھی اچھا کام کر سکتے ہیں آپ. یہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایٹماسفیئر اچھا ہوگا تو آپ اچھے کام کریں گے. میں نے ابھی بیچلر صاحب صاحب سے پوچھا, میں نے کہا یار چھوٹے پریس کلبوں میں کوئی رہ تو نہیں گیا؟ تو انہوں نے کہا تقریباً جو ہیں وہ کورڈ ہیں, اور اگر میں نے بتایا کوئی رہ بھی گیا ہے تو انشاءاللہ ہم اس کو بھی کور کریں گے. ہم چاہیں گے کہ ہمارے اور بھی جگہوں پر جہاں پہ ہمارے پریس کلب موجود نہیں ہیں وہاں پہ ہمارے پریس کلب جو ابھی لوگ وہاں پہ صحافت کی طرف آ رہے ہیں, نوجوان نسل آ رہی ہے, ان کے جو پہلے سے جو ہمارے صحافی ہیں وہ ان کی رہنمائی کریں اور ان کو بھی آپ پروموٹ کریں, اور ان سے کوشش کریں کہ ہمارا ہر جگہ کے اوپر ہمارے زیادہ سے زیادہ پریس کلب ہوں, تاکہ ایک پلیٹ فارم ہو جس سے اگلوں کو موقع ملے کہ وہ اپنی بات چیت, اپنا ٹیلنٹ, اپنا جو ایک ان کی سوچ ہے اس کو وہاں سے اجاگر کر کے آگے اپنے اس لیول تک یا اس سے آگے پورے پاکستان تک یا پوری دنیا تک اس کو پھیلا سکے. انفارچونیٹلی صحافت میں جو ہے تنقید کا ایک عنصر جو ہے وہ کافی زیادہ آتا ہے, اور تنقید کو پازیٹیو لینا چاہیے. ہمارے پہ بھی آتی ہیں, لیکن میرا آپ ریکارڈ دیکھ لیں, میں بڑا ایک پازیٹیو آدمی ہوں اس معاملے پہ. میرے پہ بہت تنقید ہو جاتی ہے, اب تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, سوشل میڈیا میں تو ایک بہت کھلا فورم ہے تنقید کرنے کا, اور صحافیوں کو بھی بہت فائدہ ہوا ہے اس سے کہ اپنی وہ چیز کہ جو پہلے آپ اخبار کے تھرو یا کسی میگزین کے تھرو آپ لوگ کیا کرتے تھے, اگر اب وہ اخبار نہیں پہنچتا وہاں پر تو اپنا کوئی بھی بیان آپ سوشل میڈیا کے تھرو آپ بھی اس کو دے سکتے ہیں اور عوام تک پہنچا سکتے ہیں. لیکن ہم نے شکر ہے الحمدللہ ہمیشہ تنقید میں پازیٹیو لیا, میں نے اپنے ذاتی طور پر, اور میں نے کوشش کی کہ میں اس سے اپنی اصلاح کروں, اور اس سے اس چیز کو بعض اوقات تو میرٹس بھی ہوتی ہے, بعض اوقات ڈیمیرٹس بھی ہوتی ہے, لیکن بیانڈ دس کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے اندر وہ چیز نکالنی چاہیے کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے کرنا ضروری ہے. تو جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ پازیٹیوٹی اور نگیٹیوٹی دونوں ہوتی ہیں, نگیٹیوٹی میں بھی ایک پازیٹیوٹی مائنس اور مائنس پلس ہے. کیوں؟ دونوں مائنس کو
جب پلس کیا گیا ہے تو اس لیے کیا گیا ہے کہ نگیٹیویٹی میں بھی ایک پازیٹیویٹی ہے، لیکن آپ نے اپنا دل بڑا کرنا ہے، ایک سوچ رکھنی ہے کہ اپنی اصلاح آپ نے کرنی ہے، اور اس سوچ کے ساتھ آپ ہر چیز میں سے اپنے لیے ایک بہتر چیز کو نکال کے اپنے اندر ایک بہتری لا سکتے ہیں۔ مجھے تو خود بڑا تجربہ ہے اس چیز کا، آپ اس کو پرانے صحافی ہوں گے، میرے والد صاحب جو ہیں اللہ بخشے، وہ آرٹیکل بہت لکھا کرتے تھے۔ اس زمانے میں انٹرنیٹ وغیرہ بھی اتنا نہیں تھا، ہم تو بہت چھوٹے تھے جب، تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ گھمل زام ڈیم جو ہے، جو ابھی بن چکا ہے ماشاء اللہ، اور اس سے انقلاب آیا ہے بہت بڑا ہمارے ایریا میں، تو میرے والد صاحب نے گھمل زام پہ بہت سے آرٹیکلس لکھے، اور اس سے بتایا کہ جی یہ کیونکہ 63 میں شروع ہو گیا تھا یہ ڈیم، پھر وہ 65 وار کی وجہ سے رک گیا تھا، اور ایک نیچرل ڈیم تھا، اور ایک پورے ایریا کے لیے ایک انقلابی وہ جو اب ماشاء اللہ ہو چکا ہے اور کمپلیٹ ہو چکا ہے، تو اس پہ آرٹیکل لکھا کرتے تھے۔ تو آرٹیکلس کا اتنا فرق پڑتا ہے کہ جب وہ منسٹر بنے تو انہیں آرٹیکلس کی بنیاد پہ انہوں نے اس چیز کو اجاگر کیا کہ میں اس کے بارے میں لکھتا رہا ہوں، اور یہ چیز ہے کہ جو اس ایریا میں بہت بڑا پوٹینشیل ہے، اور اس ایریا میں ایک سبز انقلاب آ سکتا ہے لوگوں کی زندگی میں بھی اور پورے صوبے کے لیے بھی۔ تو دا بیسک تھنگ واز وچ واز اسٹارٹیڈ فرام این آرٹیکل، اور آج ماشاء اللہ اربوں روپئے کا منصوبہ، اور اس سے لاکھوں لوگ جو ہے مستفید ہو رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بیسک چیز ہے، اور اس سے آپ بہت زیادہ جو ہے ایک چیز کو اجاگر کر سکتے ہیں، کسی ایک ایسی جگہ کا پوٹینشیل جو لوگوں کو معلوم نہیں ہے، حکومت کو معلوم نہیں ہے، اس کو آپ اجاگر کر کے اس کو آپ پریکٹیکلی ان پلیس کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کا ہمارا ایک جو تعلق ہے، ایک رابطہ ہے، انشاءاللہ وہ بحال رہے گا۔ میری انفارمیشن ڈپارٹمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کی سہولیات کے لیے، آپ کی مزید بہتر آپ سے کام لینے کے لیے جو بھی آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں انشاءاللہ وہ ہمیں بتائی جائیں گی۔ فائنینشیل کرنچ ضرور ہے، لیکن کچھ ہمارے ایسے سیکٹرز ہیں کہ ہم نے پریورٹی دینی ہے۔ انشاءاللہ میں جب گیا اپنے بھائی کے پاس، جب مجھے پریس کلب میں پشاور میں دعوت دی، تو جب میں اعلان کر رہا تھا تو مجھے کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ نے اعلان تو کر دی ہے، لیکن اعلان جو ہے ایک بات کا پورے نہیں ہوتے۔ تو میں نے پھر ایک بات کہی، میں نے کہا بات یہ ہے کہ ہمارے ایک دوست کا والد تھا، اللہ بخشے فوت ہو گیا ہے، تو ہم کہتے ہیں نا ہمیشہ کہ تین چیزیں ہیں، تین زے ہیں زندگی میں، زن زر زمین، اور اس پہ جو ہے بنیاد ہے بہت سی چیزوں کی۔ تو اس نے بڑی اچھی بات ہمیں بتائی، ہم چھوٹے تھے اس وقت، اس نے کہا کہ تین زے نہیں ہیں، چار زے ہیں، اور اصل جو زے ہے نا وہ ہے زبان، اس کو ہم بھول جاتے ہیں، ہر چیز کا جو کام آپ کرتے ہیں زبان سے کرتے ہیں۔ تو میں نے بولا کہ میں ایک زبان والا آدمی ہوں، ہاں دیر سویر ضرور ہو جاتی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی کوئی کام کرنے کے لیے ایک وقت مقرر ہوتا ہے، لیکن میں جب زبان دے دیتا ہوں انشاءاللہ تو پھر میں زبان میں پورا اترتا ہوں۔ تو آج الحمدللہ وہ چیز پوری ہو گئی ہے، ہنس بھی رہے ہیں وہ۔ تو دیر سویر اللہ کی وجہ سے، کیونکہ اللہ نے ایک اپنا وہ خالق ہے، مالک ہے، تو اس نے اپنا ایک ٹائم مقرر کیا ہوتا ہے، لیکن آپ اگر سٹرگل کرتے رہیں، آپ کی نیت ٹھیک ہو، سوچ ٹھیک ہو، تو آپ اس چیز تک پہنچ جاتے ہیں، اور اس چیز تک پہنچ کر اللہ تعالیٰ پھر آپ کی نیت کو دیکھ کے آپ کی زبان سے نکلی ہوئی بات کو پھر پریکٹیکلی جو ہے وہ انشاءاللہ اس کو کروا بھی لیتا ہے۔ لیکن کچھ چیزیں جو ہیں نا وہ تھوڑی بہت ہمیں ابھی وہ کہتے ہیں نا فرنٹ فٹ پہ کھیلنا پڑے گا، فرنٹ فٹ پہ کھیلنا ضروری ہے، کیونکہ ملک کو اس وقت جو چیلنجز ہیں نا وہ بہت آگے جا چکے ہیں۔ اس وقت ملک کے چیلنجز اکانومی بھی ہے، بےروزگاری بھی ہے، لا اینڈ آرڈر ہمارے صوبے میں ہے لیکن اس سے پہلے پورے پاکستان میں بھی ہو چکا ہے، اور صوبوں میں بھی لا اینڈ آرڈر کے پہلو مختلف ہوں گے، کہیں پہ دہشت گردی کسی اور طرح کی ہوگی، کہیں پہ کچے کا ڈاکو ہوگا، کہیں پکے کا ڈاکو ہوگا، کہیں پہ دہشت گرد ہوں گے، کہیں پہ بارڈر جہاں پہ ہے تو ظاہری بات ہے وہاں پہ بارڈر کے ایشوز ہیں، لیکن ایشوز ہمارے ہیں اس میں بھی لا اینڈ آرڈر کے اوپر۔ ہمارا اسٹریٹ کرائم بھی بہت زیادہ ہو گیا ہے، تو اسی طرح ہمارے جو چیلنجز ہیں ان سب چیلنجز کے لیے ہمیں ذرا آواز ذرا بھرپور طریقے سے اٹھانی پڑے گی، کہ آج تک ہم جو قرضے لے کر اور ان قرضوں کو ہم نے استعمال نہیں کیا اپنی عوام کے بہتری کے لیے، ان کو اوپر لانے کے لیے، تو اس سے قرضوں کی قسطیں تو عوام ہی بھر رہی ہے، پیسہ تو وہی دے رہے ہیں مہنگائی کی صورت میں، ٹیکسیز کی صورت میں، لیکن ان کے اوپر وہ پیسہ اس طریقے سے انویسٹ نہیں کیا گیا۔ اب اس انویسٹمنٹ کو ہم نے اس طرف لانا ہے کہ اپنا وہ انویسٹمنٹ اس عوام کے لیے کرنی ہے کہ جو عوام کی بہتری کے لیے، ان کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے کی جائے۔ ہمارے چیلنجز ابھی بجلی کے بل آپ دیکھ لیں، میرے خیال میں اس حال میں بیٹھا ہوا ہر بندہ بشمول میرے وہ اپنا بجلی کا بل نہیں بھر سکتا، تنخواہ سے نہیں بھر سکتا۔ میں وزیر اعلیٰ ہوں، جتنی میری تنخواہ ہے، میرے گھر میں سولر کے باوجود کہ میرا گھر سولر پہ ہے، پھر بھی اس سے زیادہ بل آتا ہے۔ تو آپ اندازہ لگا لیں، آپ سولر کے باوجود بھی اتنا بل آتا ہے کہ میری تنخواہ سے پورا نہیں ہوتا، آپ ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں بجلی کا میرا۔ تو میں جب ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اپنی تنخواہ سے بجلی کا بل نہ بھر سکے، تو پھر مجھے اندازہ ہونا چاہیے کہ نیچے میری عوام کا کیا حال ہوگا۔ اس لیے ہم نے انشاءاللہ یہ سولر کا جو پروجیکٹ ہم نے شروع کیا ہے، اس میں ہمارے دو
مین ہمارے جو ہیں وہ ٹارگیٹس ہیں جس میں ہم نے فوکس کیا ہے. ایک ہے ہمارا کہ ہم اپنے ان ایریا میں جہاں پہ ہمارے لاسز ہیں وہاں پہ دیں تاکہ بجلی کی چوری جو ہے وہ کم ہو اور پاکستان کو اور صوبے کو اس سے نقصان نہ ہو, اور ساتھ ساتھ آبویسلی ان لوگوں کے لیے جو یہ برداشت نہیں کر سکتے ان کو گورنمنٹ انسینٹیو دے اور وہ بجلی کے بل میں کم از کم ایک سہولت ملے. تو اس پہ میں نے پہلے بھی اعلان کیا تھا, میں آج کے اس موقع کا فائدہ لے کے دوبارہ اعلان کرتا ہوں کہ اس پہ اپلیکیشن جب آپ سے لینا شروع کر دیں گے تو جتنے بھی ہمارے صافی برادری یا رجسٹر صافی ہمارے ہیں تو وہ عام عوام تو کرے گی اس میں, تو آپ بھی اس پہ اپلائی کریں ان شاء اللہ. مجھے بتایا کہ 1500 ہیں تقریباً, 1500 ہوں 2000 ہوں 2500 ہوں بہت بڑا پیکیج ہے, تو آپ کو بھی ان شاء اللہ اس کے اندر ایک سائڈ پہ رکھ کے پورا ایک پیکیج دیا جائے گا کہ جس کے اندر گورنمنٹ آپ کو فیسلٹی دے گی. اس میں اس طرح میری یہ خواہش بھی ہے کہ جو اسکالرشپس ہیں بچوں کے لیے وہ بھی میں چاہتا ہوں کہ ان شاء اللہ آنے والے ٹائم میں اپنے خود فنڈز ہم ابھی جنریٹ کر رہے ہیں, ریز کر رہے ہیں ایسے فنڈ کہ ہماری جو لائبلٹیز ہیں وہ ہمیں ایسا ایک فنڈ ہم اپنا بنا لیں کہ جس کے اندر لائبلٹیز جو ہیں وہ اسی فنڈ سے آتی رہیں, اور ہمارے جو مختلف محکمے جو ہمارے پہ لائبلٹی بنے ہوئے ہیں ان کو ہم لوگوں سے ترقیاتی فنڈ میں سے یا لوگوں کے جو فیسلٹیز کے فنڈ ہیں ان میں سے نہیں بلکہ اپنے اس فنڈ کو ہی ہم مقرر کریں. کیونکہ چیزوں کو میں حیران ہوں, پتہ نہیں کیسے فیصلے ہوتے رہے ہیں ہمارے یہاں پر. میں ایسے ایسے محکمے دیکھ رہا ہوں جن کو پچھلے 10 سالوں میں یا 15 سالوں میں یا 20 سالوں میں اتنے ارب روپے گرانٹ کی صورت ملے ہیں کہ اس کے اگر آدھے پیسے بھی ان کے ایڈومنٹ فنڈ میں رکھ دیے گئے ہوتے تو وہ اتنے پیسے بنتے کہ پیسہ بھی عوام کا سیف رہتا, ان کی وہ گرانٹس کی ضرورت بھی نہ پڑتی, اور اس کے علاوہ اتنا ہی اور پیسہ ان کو اس سے آتا جس سے وہ اپنے لیے اور بہتر اور ترقیاتی کام یا کوئی ترقی کی طرف عوام کی سہولت کے لیے اور کام بھی کر سکتے تھے. اب اگر میں آپ کو بتاؤں, آپ انڈسٹریز کا ریکار اٹھا لیں, آپ ٹی ایم ایس کا اٹھا لیں, آپ واساس کا اٹھا لیں, آپ جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں آپ اٹھا لیں, آپ کو حیرانگی ہوگی کہ میں نے 9 ارب روپیہ دیا 9 سالوں میں گرانٹ کی صورت میں ایک یونیورسٹی کو, اور اس کا جو ٹوٹل جو ضرورت ہے یا اس کا جو خسارہ ہے وہ ٹوٹل 18 یا 20 کروڑ روپے سال کا ہے. تو اگر یہی 9 ارب میں نے اکاؤنٹ میں رکھا ہوتا تو مجھے اسے سال کا اتنا مل رہا ہوتا کہ 5 گنا اور پیسہ بچتا, اور اس میں میں اپنے بچوں کو اسکالرشپ بھی دیتا اور اپنے بچوں کو باہر بھی بھیجتا اور ان کی تعلیم کے لیے بہتری بھی لاتا اور یونیورسٹی کو مزید اوپر بھی لے کے جاتا. تو ہم لگا رہے ہیں لیکن سوچ کے ساتھ نہیں لگا رہے. تو چونکہ ہمارا یہ فرض ہے, ہم امانت دار ہیں عوام کے فنڈ کے, تو ہمیں اس کو سوچ کے لگانا ہے عوام کے پیسے کو, کیونکہ ہم سے سوال بھی ہوگا اس کا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ سوال نہیں ہوگا تو سوال ہوگا. اللہ تعالیٰ جتنا آپ کو مقام دے گا اس کے مطابق سوال کرے گا آپ سے, اتنے سخت سوال کرے گا. آپ ذرا تفسیر قرآن میں ذرا جائیں اور پڑھیں, اس میں تو بتایا جاتا ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ یہاں نوازے گا تو اس سے سوال بھی اس لیول کا ہوگا کہ تمہیں میں نے نوازا تھا, تم نے میری لوگوں کے لیے کیا کیا. جب ذمہ داری دے گا تو سوال کرے گا تمہیں ذمہ داری دی تھی, اس ذمہ داری میں تم نے کتنا کام کیا اور کتنا ڈلیور کیا. تو سوال بڑے سخت ہیں اور ہر ایک سے ہیں, کوئی بھی ان سے ہمارا ایمان ہے کہ ان سے کوئی بچے گا تو نہیں. تو ہمیں سوچنا چاہیے اس بات پہ کہ ہمارا ماضی ہم خود بنا رہے ہیں, حال ہمارے ساتھ چل رہا ہے, اور مستقبل ہمارا ایمان ہے اس کا کوئی پتہ نہیں ہے. تو اب جب مجھے پتہ ہے کہ اپنا ماضی میں خود بنا رہا ہوں اور پھر بھی میرا ماضی ٹھیک نہ ہو تو میرے خیال میں یہ تو جہالت ہے. اب میں جو یہ بات کر رہا ہوں یہ میرا ماضی بن رہا ہے, اس سے پہلے میں نے آج تک جو کچھ کیا میں نے خود اپنے حال میں کیا اور وہ میرا ماضی بنا ہوا ہے. اب ہم سب نے یہی کیا, اور اب یہ جانتے ہوئے کہ میں اپنا ماضی خود بنا رہا ہوں, اپنے حال سے بنا رہا ہوں اور میرا ماضی ٹھیک نہ ہو, یہ جاننے کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ رحمت جو اس کی ہونی چاہیے وہ نہیں ہے میرے اوپر. تو ہماری دعا ہے کہ ہم سب کے اوپر اللہ تعالیٰ کی وہ رحمت ہو جس سے ہم اس جہاں عوام کے سامنے اور اس جہاں ہم سرخرو ہوں اللہ تعالیٰ کے سامنے. کچھ دفعہ کچھ باتوں سے مور جوڑ کر جو ہے نا پیش کر دیا جاتا ہے تو بات کا مطلب بھی کچھ اور ہو جاتا ہے. اب ریسنٹلی میں نے ایک بات کی, چونکہ آپ یہاں موجود ہیں میں اس پروگرام کا فائدہ لیتا ہوں, کہ میں نے ایک بات کی کچھ صحافیوں کے بارے میں. اب کچھ تو آپ کے جس ڈپارٹمنٹ میں بھی آپ جائیں تو کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ جس سے آپ کا بھی اعتراض ہوگا میرا بھی اعتراض ہوگا. تو میں نے کچھ کے لفظ کو میرا نکال دیا اور اس کو کسی اور طرح سے پیش کر دیا. میں نام نہیں لینا چاہ رہا تھا, لوگ جانتے ہیں, بس میں نے ایک بات کر دی لیکن اس کو اتنا اٹھایا گیا کہ میں حیران ہوں. ابھی اسی میں نے ایک پروگرام کیا ہے آن لائٹر نوٹ, آپ کو بتاؤں میں نے وہ بات ایک شیئر کی اپنی والدہ کے بارے میں کہ میری والدہ مجھے ہمیشہ سونے کی چین نام کے ساتھ گلے میں ڈالتی تھی, اور میں بعض اوقات پیسے چاہیے ہوتے تھے کیونکہ ہم اسٹوڈنٹ تھے فرسٹ ایئر میں پڑھنے گئے ہوئے تھے تو مجھے پیسے ضرورت پڑتے تھے, میں بھیج رہا تھا. اب میں 2-3 چینلوں کو دیکھ رہا تھا, انہوں نے میری پوری بات میں جو میں سمجھائی وہ نہیں کی, اور کہا کہ علی امین اپنی والدہ کے ساتھ جھوٹ بول کے چوری کر رہا تھا. وہ بھائی میری ماں کی دیوی چین, تمہارا کیا کام ہے, تم کون ہو؟
اچھی بات ہی دکھا رہے ہو اور تم اس کو کوٹ توڑ مروڑ کے وہ کر رہے ہو. تو میری ماں نے مجھے چین دی, میں نے اپنے لیے بیچ دی, اس کو استعمال کر دیا, میں نے اپنی ماں سے جھوٹ بولا, میری ماں مجھے معاف کرے نہ کرے, تم کہاں سے بیچ میں آ گئے ہو؟ اب وہی کر اب تک چوکے وہی خواہ مخواہ. تو یہ خواہ مخواہ والی باتوں میں ٹائم ضائع کرنے کے بجائے اب مطلب ملک کے اور صوبے کے سارے مسئلے حل ہو گئے. کہ ٹی وی پہ یہ چل رہا ہے کہ علی امین نے بتایا کہ جی وہ اپنی ماں کو جھوٹ بولتا تھا اور اس کی دی ہوئی چین کو بیچ کے اس کے پاس سے کہتا تھا کہ وہ میری چوری ہو گئی ہے, ہم اسے گر گئی ہے لڑائی میں. سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کا یہ رہ گیا کہ ٹی وی پہ بریکنگ نیوز, بریکنگ نیوز, امن و امان ہمارا ہو گیا, لوگوں کو روزگار مل گیا, بجلی جو ہے سب کو مل رہی ہے, مہنگائی ختم ہو گئی ہے, اکانومی اوپر چلی گئی ہے, الحمدللہ ہم دنیا کا بہترین ملک بن چکے ہیں. وہ سارے مسئلے ایک سائڈ پہ ہیں, ملک میں آئین جو ہے وہ ان پلیس ہے, قانون کی بالادستی ہے, سب چیزیں اور سب مسئلے حل ہیں. بات یہاں کھڑی ہے کہ علی امین نے اپنی ماں کی دی ہوئی چین کیوں بیچی, اور بتا بھی وہ خود رہا ہے. تو ہمیں تھوڑا سا اپنی اصلاح کرنی پڑے گی. اور میرے خیال میں جو بھی اپنی اصلاح کے معاملے پہ مائنڈ کرتا ہے اور جو یہ کہتا ہے کہ جی اگر میری اصلاح کے لیے مجھے کوئی بات کرے گا اور میں اس کو مائنڈ کروں اور میں اس پہ غصہ کروں یا میں اس کے اوپر ریئیکٹ کروں, تو میرے خیال میں ایسے لوگ اور ایسی قومیں آگے نہیں بڑھتی. ہمیں اپنے اندر اصلاح کرنے کا ایک جذبہ پیدا کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ جو چیز پسند ہے وہ عاجزی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے 99 ناموں میں عاجزی اس لیے نہیں ہے کہ وہ خالق اور مالک ہے. اور سب سے زیادہ ناپسند جو اس کو چیز ہے وہ تکبر ہے. یہ تکبر میں آتا ہے. اگر میں اپنی اصلاح کرنے کو تیار نہیں ہوں تو مطلب ہے میں تکبر کر رہا ہوں, میں غرور کر رہا ہوں کہ جی میں تو ٹھیک ہوں, میری اصلاح جو ہے مجھے ضرورت ہی نہیں ہے اس کی. تکبر اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے. ہم نے اپنے بچوں کو, اپنی قوم کو یہ سمجھانا ہے کہ اسلام کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق, اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق ہم نے کون سے راہ کو چننا ہے اور کس راہ پہ چلنا ہے. جس دن ہم اس راہ پہ چل پڑے, جس دن ہم نے اللہ تعالیٰ کو خوش کر دیا کہ ہم تمہارے بتائے ہوئے راستے پہ چل رہے ہیں, میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ہمارے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. ہمارے پاس اسلام کی اتنی بڑی ہسٹری پڑی ہوئی ہے. اس اسلام کی ہسٹری میں آپ دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے اسلام کو پھیلایا ہے. جنگ سے نہیں پھیلایا, اپنے عمل سے, زندگی سے, سیرت سے لوگوں کو متاثر کیا ہے, پھر لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے. اور صرف قبول نہیں کیا, قبول کر کے وہی اللہ کا پیغام جو انہوں نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بھیجا تھا, اس پیغام کو اس سے بڑھ چڑھ کے آگے لوگوں تک پہنچایا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ اسلام کی تاریخ میں پھر اسلام کس طرح پھیلا. آج ہمارے اندر کوئی کمی تو ہے, کوئی ہمارے اندر کوئی ایسی چیزیں تو ہیں, یا کوئی اللہ معاف کرے اللہ تعالیٰ کی کوئی ایسی ناراضگی تو ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں. اس طرف نعرہ لگتا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر, اس طرف بھی نعرہ لگتا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر. وہ دو آپس میں لڑ رہے ہیں, ان میں ہم یہ ابھی تک ہم بحث میں لگے ہوئے ہیں کہ شہید کون ہے اور فوت کون ہے. نعرہ دونوں نعرہ تکبیر کا مار رہے ہیں. ہم نے اس چیز کو ٹھیک کرنا ہے, ہم نے اس کے اندر طے میں جانا ہے کہ ہم اس مسئلے کو حل کیسے کریں گے. کہ بجائے ہم ایک کے اوپر انگلی اٹھائیں ایک پروگرام میں, دوسرے پروگرام میں ایک اور پہ انگلی اٹھائیں, کبھی اکیلے میں بیٹھ کے اس کی سائڈ لیں, پھر لوگوں میں بیٹھ کے کسی اور کی سائڈ لیں, لیکن اس کی بنیاد, اس کی جڑ کو کیسے ہم نے ختم کر رہا ہے, اس کی جڑ میں جا کے اس مسئلے کا حل کیسے نکال رہے ہیں, یہ سب ہم سب کی ذمہ داری ہے. اور آپ کا ایک بہت بڑا رول ہے. ریاست کے جو بتائے جاتے ہیں ستون, ان میں صحافت کو بھی ایک ستون بتایا گیا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. اگر اس ذمہ داری کے ساتھ آپ اپنی ذمہ داری نبھائیں اور اس کی ذمہ داری کو ہم, آپ کی وہ ذمہ داری کو اپنے اوپر اصلاح کے طور پر سمجھ کر, جو بھی لوگ ہیں جس ادارے کے بھی ہیں, یہ سمجھ کر کہ یہ ہماری بھلائی کے لیے ہے, ہم تکبر سے نکلیں, ہم عاجزی کے ساتھ اپنی اصلاح کے لیے اس کو آن کرنا شروع کریں, تو انشاءاللہ ہمارے کوئی بھی ایسے ایشوز نہیں ہیں کہ جو ہمارے سامنے ہائی لائٹڈ نہ ہوں. جب ایک چیز ہائی لائٹ ہوتی ہے اسی کے بعد ہی آپ اس پہ عمل کرتے ہیں. ہمیں نماز کا حکم ہے, اس پہ ہمیں وقت بتائے گئے ہیں کہ جب سورج طلوع ہوگا, جب سورج غروب ہوگا. یہ کیوں بتایا گیا ہے؟ کیونکہ یہ چیزیں ہمارے زندگی کے سسٹم کے اندر ہم نے اون کرنی ہے, اور تبھی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں, تبھی ہم آگے بڑھ کے قوم بن سکتے ہیں, ایک معاشرہ بن سکتے ہیں کہ جب ہم ان چیزوں کو فالو کریں گے. تو گائیڈ لائن ساری ہیں, راستہ بھی بتایا ہوا ہے, سمت بھی بتائی ہوئی ہے. اب اس پہ چلنا کیسے ہے, اس سمت کے اوپر ہم نے گامزن کیسے ہونا ہے, اس کے لیے تمام جو سیکٹرز ہیں جب وہ ایک پیج پہ ہو کر یہ فیصلہ کر لیں گے تو میرے خیال میں ہمارے سارے مسائل حل ہیں. آخر میں ایک بات کروں گا, میں جمہوری آدمی ہوں, میرے تو بڑے اچھے بھائی بھی ہیں ڈی خان پریس کلب والے, مجھے نظر آ رہے ہیں. میری ایک ریکویسٹ ہوگی کہ ڈی خان پریس کلب, میرا پریس کلب ہے,
میں نے پہلے بھی وہاں پہ اسٹوڈیو وغیرہ بنایا وہاں پر، لیکن میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ڈی خان پریس کلب میں میرے جو صحافی ہیں، ڈی خان کے بہت سارے، ان کے کچھ تحفظات ہیں، سارے میرے بھائی ہیں، ذاتی تعلق میں تو میرا بہت اچھا تعلق ہے اس وقت پریس کلب میں جو ہمارے لوگ ہیں، لیکن کچھ صحافیوں کے جو ہمارے اس وقت تحفظات ہیں، میری ریکویسٹ ہوئی کہ پشاور پریس کلب کے پیٹرن پہ، پشاور پریس کلب والوں کو میں نے ریکویسٹ کی ہے، پشاور پریس کلب کے پیٹرن کے اوپر، جو آپ کا پیٹرن ہے اس پیٹرن کے اوپر ڈی خان پریس کلب میں اس طرح الیکشن کروا کے، لوگوں کی ممبرشپ کرا کے اس مسئلے کو حل کر دیا جائے، میری یہ خواہش ہے، کیونکہ میرے ضلع میں، میں چاہتا ہوں کہ میرے ضلع میں بھی آپس میں اسی طرح ہی سسٹم چلے جس طرح پورے صوبے میں چلتا ہے آپ کا، باقی جو آپ کے پروسیجرز ہیں، آپ کے جو پالیسیز ہیں، آپ کا جو طریقہ کار ہے، اس پہ نہ میں کوئی مداخلت کرتا ہوں، نہ میں نے کبھی کی ہے اور نہ مجھے کرنی چاہیے، ہاں ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، آپ کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر آپ کے لیے مدد کر سکتے ہیں، آپ کی ایز اے گورنمنٹ اور ایز این انڈیویجول بھی انشاءاللہ، تو مجھے پوری امید ہے، میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کو انتظار بھی کرنا پڑا لیکن شکر ہے انتظار والے بندے نے خود ہی بتا دیا، لیکن وہ بھی آپ کے ہی صافی برادری کے ساتھ ایک پروگرام میں تھے، اور جو انہوں نے اچھی بات کی وہ یہ کی کہ جب صافی ناراض ہو جائیں تو اس کی ناراضگی ہم سے برداشت ہم نہیں کر سکتے، تو اس لیے تھوڑا لیٹ ہوا پروگرام شروع، اس لیے میں بھی معذرت کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ مل کے انشاءاللہ ہم اس صوبے کو اور اس پاکستان کے لیے عملی اقدامات کر کے ایک بہترین قوم اور بہترین معاشرہ بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے، آپ سب کا بہت شکریہ۔